بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ سب لوگ کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو، آباد رہو۔ دوستو، آج ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں ٹوئٹا جی ایل آئی 2015 ماڈل کے ساتھ، جو بہت ہی اچھے لش کنڈیشن میں ہے۔ دوستو، ویڈیو آخر تک دیکھ لیجئے، ویڈیو میں پوری ڈیٹیل گاڑی کے ہم بتائیں گے، ڈسکرپشن میں بھی ہم مینشن کر دیں گے بائک کا کانٹیکٹ نمبر، اس سے بھی آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں دوستو۔ اور چھوٹی سی گزارش یہ بھی ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیجئے۔ دوستو، ٹوئٹا جی ایل آئی 2015 ماڈل ہے، مینول ٹرانسمیشن ہے اس کا اور بہت ہی اچھے کنڈیشن کا ہے، اندر سے باہر سے 100% جینون سیل بائی سیل گاڑی ہے۔ دوستو، گاڑی میں کوئی ڈینٹنگ پینٹنگ وغیرہ نہیں ہوا، گاڑی کا کوئی میجر ایکسیڈنٹ چھوٹا وغیرہ ایکسیڈنٹ بھی گاڑی کا نہیں ہوا۔ گاڑی کا جو انجن ہے دوستو، 100% گارنٹی کے ساتھ، کوئی مکینیکل کام گاڑی میں نہیں ہے، اور گاڑی کے انجن میں جو ہے مکینیکل ایشو کوئی پرابلم وغیرہ نہیں ہے، 100% گارنٹی کے ساتھ ہے۔ دوستو، گاڑی کا جو سسپنشن ہے وہ بھی اوکے ہے دوستو، اس میں بھی کوئی مسئلہ کوئی پرابلم نہیں ہے۔ گاڑی کا جو ڈاکومنٹ ہے، جو کاغذات ہے گاڑی کا، اوریجنل ہے دوستو، اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے۔ جو بھائی بھیج رہا ہے اس کا، وہ آپ کو 100% گارنٹی دے گا، جو گاڑی کا کاغذات ہے، جو گاڑی کا ڈاکومنٹ ہے، 100% گارنٹی کے ساتھ اوریجنل ہے۔ دوستو، گاڑی کی ٹائر کی بات کی جائے تو گاڑی کی جو ٹائر ہے تقریباً 80 سے 85% جو ہے نئے ہیں، اور گاڑی جو ہے اندر سے باہر سے فل اپنی ہی حالت میں ہے، سیل بائی سیل گاڑی ہے دوستو، اور بہت ہی مناسب پرائس ہے بھائی کا۔ بھائی جو ہے ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے تو جس بھائی کو پسند ہے، خریدنا چاہتا ہے، گاڑی کو دیکھنا چاہتا ہے، یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں بھائی کا کانٹیکٹ نمبر ہم مینشن کر دیں گے، تو آپ اس کے ساتھ کال بھی بات کر سکتے ہیں اور آپ اس کو واٹس اپ بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو، ٹوئٹا جی ایل آئی 2015 مینول گاڑی ہے دوستو، اور فرسٹ اونر ہے گاڑی کا، اور ملی گرام جو گاڑی کا کلو میٹر جو ڈرائیو ہو چکے 65,500 کلو میٹر جو ہے گاڑی ڈرائیو ہو چکی ہے دوستو۔ آؤٹ کلاس کنڈیشن ہے گاڑی کا دوستو، اور برانڈ نیو وائی فائی ٹی وی کیمرہ، ساؤنڈ سسٹم، بیک کیمرہ جو ہے اس میں انسٹال ہے دوستو، ہیڈ لائٹس، فوگ لائٹس جو ہے اس میں ہے، اور ڈیمانڈ جو ہے بائی کا 24,85,000 بائی کا ڈیمانڈ ہے۔ بائی کا نام عدیل ہے، آپ اس کے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتا ہے، ڈسکرپشن میں ہم اس کا کانٹیکٹ نمبر مینشن کر دیں گے، تو وہاں سے نمبر آپ اٹھا کے اس کے ساتھ بات کر سکتے ہیں۔ دوستو، 24,85,000 بائی کا ڈیمانڈ ہے، پرائس جو ہے اوپر نیچے ہو سکتی ہے، یہ فائنل پرائس نہیں ہے۔ جی ایل آئی 2015 ماڈل کا 24,85,000 ڈیمانڈ ہے، پرائس جو ہے اوپر نیچے ہو سکتی ہے، تو جس بھائی کو پسند ہے، خریدنا چاہتا ہے، اور یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، تو ڈسکرپشن میں جائیے، وہاں سے نمبر اٹھا کے اس کے ساتھ فون پہ بات کر سکتے ہیں۔ باقی جو گاڑی کا کنڈیشن ہے وہ آپ ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، گاڑی 100% گارنٹی کے ساتھ ہے، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے، کوئی مکینیکل کام جو ہے اس میں ریکوائرڈ نہیں ہے گاڑی میں، آپ کو جسٹ خریدنا ہے اور ڈرائیو کرنا ہے۔ دوستو، ویڈیو اگر پسند آئی ہے دوستو تو اس کو لائک کر دیجیے، اپنا ڈیر سارا خیال رکھیے، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے گاڑی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔